وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصرين ومعين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ہم نے پہلے ایک کلپ میں امام رضا علیہ السلام کی نصیحتوں میں سے ایک نصیحت کو آپ کی خدمت میں عرض کیے، اور آج ہم چاہتے ہیں کہ امام کی ایک دوسری نصیحت. امام علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو سلام کے ذریعے سے مالدار اور فقیر کے درمیان مسافات کرنے کو کہا. امام رضا علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو فرمایا کہ مالدار اور فقیر کے درمیان مسافات کرو، فقیر سے جب ملاقات کرو تو سلام کرنے کا آپ کا انداز ایسا نہ ہو کہ جس میں فقیر کی فقیر کو شرمندگی کا احساس ہو. اہل بیت علیہ السلام نے سخت لہجے میں اور سخت ترین لہجے میں فرمایا ہے کہ دیکھو کہ جب کسی غریب سے ملاقات کرو تو تمہارے سلام کرنے کا انداز بدلا ہوا نہ ہو کہ جیسے تم دولت مندوں کو سلام کرتے ہو. ایسا نہ ہو کہ میرے سلام کرنے کا انداز دولت مند کو میں جس طرح سے کرتا ہوں اور فقیر کو بھی اسی انداز سے میں سلام کروں، نہ کہ یہ میں دولت مند شخص کو ایک الگ انداز میں سلام کروں اور فقیر کو الگ انداز میں. نہیں، روایت آپ دیکھیں کہ سلام کرنے کے آداب میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ سواری میں چلنے والا پیدل چلنے والے کو سلام کرے. کیوں؟ اس لیے کہ تم سلام اس لیے کرو کہ اگر تم اس کو سلام کرو گے تو اس میں تمہارا غرور ٹوٹے گا، تمہیں احساس غرور کرنے کا تمہیں احساس نہیں ہوگا، اور غریب کو اپنی غریبی پر شرمندگی نہیں ہوگی. آپ ائمہ معصومین علیہ السلام کے کردار کا آپ مشاہدہ کریں. امام حسن علیہ السلام راستے سے گزر رہے ہیں، ایک طرف ایک گوشے میں فقیر اور مسکین بیٹھے ہوئے ہیں اور سوکھی روٹی کھا رہے ہیں، تو انہوں نے امام کو دیکھا، سلام کیا، کہا مولا تشریف لائیں، ہمارے ساتھ کھانا کھائیں. تو بتائیں کہ ایک کائنات کا امام ہو کر، معصوم کا بیٹا ہو کر، جس کی ماں معصومہ، جس کا بھائی معصوم اور خود معصوم، اتنی بڑی شخصیت ہونے کے باوجود وہ گھوڑے سے اتر جاتے ہیں امام، اور فقیروں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے ساتھ سوکھی روٹی کھاتے ہیں. اگر اس طریقے سے اگر امام وہاں سے گزر جاتے تو شاید غریبوں کو اپنی غریبی کا احساس ہوتا، لیکن امام حسن علیہ السلام ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے، اور اس کے بعد پھر خود ان کو دوسرے دن گھر پر دعوت دی، بلائے اور کھانا کھلائے اور لباس عطا کیا ان کو. یہ اہل بیت علیہ السلام کا انداز فقیروں کے ساتھ کس طریقے سے ہوتا ہے دیکھیے آپ. جب کوئی فقیر آتا ہے تو مولا کائنات صدقہ بھی دیتے ہیں تو اپنا چہرہ چھپا کر دیتے ہیں. اللہ اکبر. کیوں؟ اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں دیتے وقت وہ میرا چہرہ دیکھ لے، اور دن کے اجالے میں جب میں اور وہ آمنے سامنے ہو جائیں تو کہیں اس کو شرمندگی کا احساس نہ ہو. اسی لیے معصوم نے فرمایا، جب تم کسی فقیر کو کچھ عطا کرو تو اسے گھور کے نہ دیکھو، کہیں تمہارا گھورنا اس کی شرمندگی کا باعث نہ بنے. یہ امام رضا علیہ السلام نے اپنی نصیحتوں میں ایک نصیحت اس طریقے سے فرمائی ہے. امید ہے کہ آپ اس نصیحت پر عمل کریں گے اور امام کی سیرت کو دنیا میں رائج کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.